नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानहू आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल मुजादला का बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहूँगी। इरशाद रब्बानी है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। तर्जुमा ख़बरदार दिलों का सुकून अल्लाह के ज़िक्र में मौजूद है। ये पुरफितन दौर है, हर इंसान परेशान है माशी हालात की वजह से, औलाद की नाफरमानियों की वजह से, या बेरोज़गारी की वजह से, या औलाद के ना होने की वजह से। इस फितनों वाले दौर में जबकि मोबाइल और इंटरनेट हमारे घरों में दाखिल हो चुके हैं, हमें चाहिए कि हम रोज़ाना की बुनियाद पर अपनी ईमानी खुराक को लें। और ईमानी खुराक क्या है कि हम अपने कुरान पाक को 10 से 15 मिनट रोज़ाना के दें और इस वीडियो को देखकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और सही तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ें, क्योंकि कुरान पाक का ताल्लुक़ हर चीज़ के साथ है। अगर आप अपना रमज़ान अच्छे तरीके से गुजारना चाहती हैं तो आपका कुरान के अल्फाज का दुरुस्त होना ज़रूरी है, क्योंकि आप ज़िक्र व अज़कार करती हैं, आप वज़ाइफ करती हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक की तिलावत करती हैं, आप नवाफिल पढ़ती हैं। तो उन सब चीज़ों के लिए कुरान पाक का सही होना ज़रूरी है। कुरान पाक सही होगा तो ये सब चीज़ें दुरुस्त होंगी। अगर आपके अल्फाज गलत होंगे तो फिर आपके ज़िक्र व अज़कार का भी कोई फ़ायदा नहीं है। हत्ता के उलमा ने ये लिखा है कि जिस इंसान का कुरान पाक दुरुस्त ना हो उसे चाहिए कि नफलों में या ज़िक्र व अज़कार में वक्त लगाने की बजाय उसे चाहिए कि वो अपना कुरान पाक दुरुस्त करे। तो अल्लाह ताला मुझे भी सही पढ़ाने और सबको सही पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। कुरान पाक समझ कर पढ़ने की, जैसे पढ़ने का हक़ है वैसे पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुजादलति मदनिय्यतुम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तनाजयतुम फला ततनाजौ बिल इस्मि वल उद्वान व मअसियतिर रसूल व तनाजौ बिल बिर्रि वत्तक़वा वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून। इस आयत में या अय्युहल्लज़ीना, या के ऊपर खड़ी ज़बर भी है और मद भी है। इस मद का नाम क्या होगा? हमने गौर किया तो मालूम हुआ कि हुरूफ़ मद्दा यानी खड़ी ज़बर के बाद हमज़ा इसी कलमे में मौजूद है, क्योंकि जिस अलिफ़ के ऊपर तख्ती नंबर 4 में ये हम पढ़ चुके हैं कि जिस अलिफ़ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या जज़म आ जाए तो उसे अलिफ़ नहीं कहते बल्कि हमज़ा कहते हैं। तो अब या के बाद जो अलिफ़ है उसे हम हमज़ा कहेंगे, क्योंकि उसके ऊपर ज़बर आ गया। तो हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में है, इस वजह से इस मद का नाम होगा मद्दे मुत्तसिल और मद्दे वाजिब। और इस मद को 4 अलिफ़ के बराबर खींचेंगे और इसके साथ खड़ी मद भी आ गई तो 1 अलिफ़ के बराबर खड़ी मद को खींचेंगे तो ये कुल 5 अलिफ़ की मिक़दार इस मद को खींच कर पढ़ेंगे। और ऐसे पढ़ेंगे
یا ایہا الذین، اکثر حضرات تشدید کو سختی کے ساتھ ذرا رک کر نہیں پڑھتے بلکہ ایسے پڑھ جاتے ہیں یا ایہا الذین. ایہا الذین نہیں کہنا، اپنی اس غلطی کو درست کر لے. یہ لفظ ہے یا ایہا الذین، یا ایہا الذین. زال نرم حروف میں سے ہے، نرمی سے پڑھیں گے. زال کی جگہ زا پڑھنا درست نہیں ہے. اور نرمی سے کیسے پڑھیں گے کہ زبان کی نوک کو دونوں دانتوں کے درمیان میں لانے سے زال نکلتا ہے. اور یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی تو یا مدہ، تو ایک الف کے برابر کھینچیں گے. زینہ، زینہ. آمنو، آمنو پر بھی مد آ گئی. تو یہ کون سی مد ہے؟ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے، کیونکہ آمنو ایک لفظ ہے اور اذا دوسرا لفظ ہے. اور قاعدہ ہے کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں آ جائے تو اس مد کا نام ہوتا ہے مد منفصل اور مد جائز. اور اس مد کو ہم 3 الف کے برابر کھینچیں گے، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچیں گے. تو اس کو 5 الف کے برابر اور اسے 3 الف کے برابر. جیسے کہ میں نے شروع میں آپ سے بات عرض کی کہ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا ہے، تو ان باتوں کا خیال رکھ کر پڑھیں گی تو انشاءاللہ آپ صحیح قرآن پاک پڑھ سکیں گی. تو یہ ہے آمنو اذا تناجیتم. اذا میں الف سے پہلے زبر آ گیا، الف مدہ ایک الف کے برابر کھینچیں گے. اذا اگلا لفظ ہے تناجیتم، یہاں پر یا ساکن سے پہلے زبر آ گیا تو یا لین، اور لین کو کھینچ کر نہیں پڑھتے بلکہ نرمی سے پڑھ جاتے ہیں. تو ایسے پڑھیں گے تناجیتم فلا تتناجوا. واو ساکن سے پہلے زبر آ گیا ہے تو یہ واو لین، اسے بھی کھینچ کر نہیں پڑھیں گے بلکہ جلدی سے پڑھ جائیں گے. فلا تتناجوا بالاثم والعدوان. آیت کے بڑے ہونے کی وجہ سے والعدوان پر ہم نے وقف کر لیا، اور وقف کی صورت میں آخری حرف کو ساکن کر دیا اور آواز اور سانس دونوں ختم کر دیے. اور پھر نئے سانس کے ساتھ والعدوانی، دال حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کریں گے. ایسے پڑھیں گے والعدوانی ومعصیت الرسول. را کے اوپر زبر ہے، موٹا کر کے پڑھیں گے، یعنی اپنے دونوں ہونٹوں کو گول کر لیں گے. رسولی وتناجوا، یہاں پر بھی واو ساکن سے پہلے زبر آ گیا تو واو لین، اور لین کو ہم کھینچ کر نہیں پڑھیں گے بلکہ نرمی سے اور جلدی سے پڑھ جائیں گے. وتناجوا بالبر والتقوى. قاف حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کریں گے، اور واو کے اوپر کھڑی زبر ہے. اور وقف کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ ہم نے یہ بھی پڑھا کہ حروف مدہ پر یا کھڑی زبر پر وقف کرنا ہو تو اس کو وقف کی صورت میں ایسے ہی پڑھیں گے جیسا کہ وہ بغیر وقف کی صورت میں ان کو پڑھتے ہیں. تو یہ وقف کی صورت میں بھی واتقوا اور بغیر وقف کے بھی واتقوا ہی پڑھا جائے گا. واتقوا اللہ الذی، لفظ اللہ سے پہلے پیش آ گیا تو اس لفظ اللہ کو پوری یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے، یعنی آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائیں. ایسے کہیں گے واتقوا اللہ، واتقوا اللہ. تا اور طا میں فرق کریں گے. تا باریک حروف میں سے ہے اور قاف موٹے حروف میں سے ہے. اس پر ہونٹوں کو پھیلا لیں گے اور اس پر ہونٹوں کو گول کریں گے. اس خیال کے ساتھ پڑھیں گے واتقوا اللہ الذی. الذی پر مد ہے. کون سی مد ہے؟ جب غور کیا تو معلوم ہوا کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے. حروف مدہ اس میں یا مدہ ہے، کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی تو یا مدہ، اور یا مدہ کو 3 الف کی مقدار کھینچیں گے، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچیں گے. ایسے پڑھیں گے واتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون. انما النجوى من الشیطان لیحزن الذین آمنوا.
آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون۔ آج کے لیے اتنا ہی سبق کے طویل ہونے کی وجہ سے بقیہ سبق انشاءاللہ ہم اس کی تفصیل کل کی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ آسان تجوید سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔